मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। फ़ोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन में आप सबका खैर मकदम है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम के ज़रिया या इस प्रोग्राम में कहते हैं हम बार बार यही चीज़ की जो सेहत है ये एक नेमत है, नो डाउट, एक दौलत है। लेकिन इसके साथ लगी हुई छोटी मोटी बीमारियां जो हैं वो कहीं ना कहीं ज़िंदगी का मज़ा जो है ख़राब कर लेती हैं। लेकिन क्या करें, सेहत है तो बीमारी भी है। छोटे बच्चे हों, बुज़ुर्ग हों या बड़े लोग हों, मर्द हो या औरत हो, सभी के साथ सेहत का कोई ना कोई मामला, कोई ना कोई इशू चलता रहता है। और कभी कभी हम इसको नज़रअंदाज भी कर लेते हैं और कॉम्प्लिकेशंस होने पर भागते हैं डॉक्टर के पास। यूँ तो हम जोर देते हैं कि इंसान को अपनी सेहत का खुद ख्याल रखना चाहिए, यानी सही खुराक से, वर्जिश से, एक अच्छे लाइफस्टाइल से। लेकिन फिर भी कभी कभी छोटे से ऐसे अलार्मिंग साइंस होते हैं जिनके लिए हमें डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए ताकि कल को वो कोई बड़ी आफत, कोई बड़ी मुसीबत ना बने। अब देखिए ना नाज़रीन, कौन नावाकिफ़ होगा एक छोटी सी बीमारी के साथ जो दिन में 10 बार आती है, 10 बार जाती है। वो है सर दर्द। बड़ी आम सी चीज़ है, बड़ी आम सी बात है। छोटा बच्चा भी कभी कभी कंप्लेन करता है सर में दर्द है, चाहे वो एक तरफ से हो, पूरे सर में हो, किसी को सुबह है, किसी को शाम में, किसी को पढ़ते वक्त। ये बीमारी तो नहीं है लेकिन एक बीमारी की अलामत हो सकती है। नाज़रीन, आज ऐसी ही छोटी छोटी अलामतें जो होती हैं और वो एक बीमारी का रूप ले सकती हैं, हम उस पर बात करेंगे, उस पर रोशनी डालेंगे। सर दर्द की बात हमने इसलिए की क्योंकि आज जो हमारे साथ माहिर डॉक्टर हैं, जो हमारे साथ मेहमान हैं, वो इसके एक्सपर्ट हैं। तो मैं आपका तारुफ करा लूँ आज के मेहमान से, उसके बाद हम लोग अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, मेरे साथ आज हैं डॉक्टर रऊफ़ आसमी, प्रोफेसर एंड हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी, स्किम्स, सौरा। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। बहुत शुक्रिया आपका। इसमें तो दो राय है नहीं कि जो इस उर्जू छू कि हम खुद बड़ न्यामत छन इंसान से खतर करें। लेकिन अगर हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी देखें तो हमने सर दर्द का जिक्र इसलिए किया, एक आम बीमारी है जी, सबको होती है और मेरे ख्याल में दिन में एक आध बार तो हो ही जाती है। गुस्सा आया तो सर दर्द, भूख लगी तो सर दर्द, नींद ठीक से नहीं आई तो सर दर्द, टीवी देखा, बच्चे ने पढ़ाई कर ली तो सर दर्द, मतलब इच्छा करे करंट कंप्लेन। हम चूंकि आपसे आज बात करेंगे, नाज़रीन आपको बता दें फ़ोन इन प्रोग्राम है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम डॉक्टर साहब से बात कर रहे हैं न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स पे, मतलब वो प्रॉब्लम्स जो इंसान के दिमाग से, नसों से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि न्यूरोलॉजी हमारा वो डिपार्टमेंट है जो हमारे दिमाग से, हमारी नसों से जुड़ा हुआ है। तो आप हमें उससे जुड़े हुए कॉल कर सकते हैं। सवाल को मुख्तसर रखिएगा और अपने टीवी सेट का वॉल्यूम कम करिएगा सवाल पूछते वक्त। तो डॉक्टर साहब, आप पर आते हुए पहले हम जानना चाहेंगे न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट क्या है, एग्जैक्टली इसका रोल क्या है हमारी लाइफ में? न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट अगर हम देखेंगे, न्यूरोलॉजी एक वर्ड है, न्यूरॉन्स एंड लॉजी मीन्स स्टडी, सो स्टडी ऑफ न्यूरॉन्स। जहाँ पर भी नर्व सेल्स है जिस्म में, उनमें अगर कोई भी उनमें कोई खराबी आए, डिजीज़ आए, उसकी स्टडी को हम न्यूरोलॉजी कहते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी एक मेडिकल डिपार्टमेंट है क्योंकि वी हैव न्यूरोलॉजिकल सर्जरी एज वेल एज न्यूरोलॉजी विच इज़ अ मेडिसिन पार्ट ऑफ इट। तो न्यूरोलॉजी में डिजीज़ ऑफ ब्रेन आएंगी, डिजीज़ ऑफ स्पाइनल कॉर्ड, बिल्कुल, फिर उसके अलावा नर्व्स, मसल्स हो गए, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। तो ये सारी जो बीमारियां हैं जो कि हज़ारों की तादाद में इन पर्टिकुलरली इन ऑर्गन्स को अफेक्ट करती है, तो ये सारी बीमारियां जिसके साथ हम डील करेंगे ये न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट के साथ मुंसलिक है। तो जैसे अभी आपने स्टार्ट सिर दर्द से किया, सिर दर्द एक अलामत है, बहुत सारी बीमारियों की एक अलामत है, इट्स अ सिम्टम, इट्स नॉट अ डायग्नोसिस इन इटसेल्फ। तो ऐसे ही काफ़ी सारे सिम्टम्स है जो एक मरीज़ को हमारे पास, एक न्यूरोलॉजिस्ट के पास ले आती है। बिल्कुल सही। तो आई थिंक आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन कि न्यूरोलॉजी का मतलब हमारे कहने का, अगर हम सिंपल टर्म्स में इसको बोले, दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड से जितनी भी निकलने वाली नसें हैं जो हमारे जिस्म को कंट्रोल करती हैं, जो हमारे जिस्म का उठना बैठना चीज़ मुमकिन बनाती हैं, इनसे जुड़ी हुई बीमारियां जो हैं वो आपके इस शाख में, इस डिपार्टमेंट में आ जाती हैं। डॉक्टर साहब, सर दर्द की ही हम बात करेंगे। ये एक कॉमन एलिमेंट है
تو کیا اس کو ڈفرینشیٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ کئی بھائی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بڑا سنجیدہ معاملہ بھی ہو جاتا ہے. اگر چھوٹا بچہ ہے تو اس کو اسپیکس پہننا پڑتا ہے, کوئی بڑا ہے تو اس کو بہت سارے ٹیسٹ کرنے کو بول دیا جاتا ہے, بہت ہی پینفل ہوتا ہے. اس سے جڑا ہوا مائیگرین ہے تو بڑی ہی پیتھیٹک کنڈیشن ہے وہ بھی. سو لیٹ می ٹیل یو کہ جیسے میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ ہیڈ ایک ایک سمٹم ہے جی, تو ہیڈ ایکس ہم ڈیوائڈ اوور آل کرتے ہیں پرائمری ہیڈ ایکس اینڈ سیکنڈری ہیڈ ایکس میں. پرائمری ہیڈ ایک سیکنڈری ہیڈ ایکس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی اور مطلب تکلیف کسی اور آرگن میں ہے لیکن اس کی مینیفیسٹیشن ہیڈ ایک کی صورت میں ہے. جیسے میں آپ کو عرض کروں کہ کسی کو ریفریکٹری ایرر ہے, آئی میں پڑھنے میں کوئی پرابلم ہے, آنکھوں کی پرابلم ہے, گلاکوما ہے یا کوئی ریفریکٹری ایرر ہے, وہ بھی ہیڈ ایک رپورٹ کے سمٹمس کے ساتھ آ سکتا ہے. سملرلی اگر کسی کو سائنس ڈیزیز ہے, سائنوسائٹس ہے, مطلب ناک کا اور اس تو فرنٹل سائنوسائٹس تو وہ فرنٹل ہیڈ ایک کر کے آ سکتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی بیماری کہیں اور ہے, سائنسز میں ہے, آئیز میں ہے, علامت سر درد, لیکن علامت سر درد ہے. ڈاکٹر صاحب ہم یہاں پہ رکیں گے, ایک کالر جڑ گئے ہیں ہمارے ساتھ, ہم ایک کال لے لیتے ہیں. ہلو جی, ہیلو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میں کا تھا تو پرس سکیم سی ٹی سکیم سدرا میں ٹھیک. آپ کہاں سے بول رہی ہیں, اپنا نام بتائیے پلیز. بسما جان. جی بسما, کہاں سے بول رہی ہیں آپ؟ بسپورہ سے. بسپورہ سے, جی بسما سوال پوچھیے اپنا. ہاں میں ڈاکٹر صاحب کو بول رہی ہوں, پچھلے سال میں گئی تھی اس کے پاس سکیمت آئی تھی, اس نے بولا تھا سی ٹی اسکین, وہ تو مجھے ٹھیک نکلا. اس نے بولا پھر دوائی چھوڑو, مگر پھر مجھے پھر سے شیورنگ ہوئی دانتوں میں کچھ. اب اس نے بولا اور کھانا, پھر وہیں سے میں اب دوائی چھوڑنا چاہتی ہوں کیونکہ آفٹر میرج کے بعد کیا کھاؤں گی, اس کو آپ بولو مشورہ. آپ کو کیا سمٹمز کیا ہے, آپ کو کس کے لیے میں نے دوائی رکھی تھی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. میں اس وہاں سوری تھوڑا وائی اس میں دندن اس وائی سی ٹی سکین میں درا سو ٹھیک, مگر میں چھُ سمجھی مےٚ کتھ منٛز چھُ تیٚلہِ کینٛہہ, تۄہہِ تھایو مےٚ اوٚڑ پھوٚل سُہ مِزایِل. اچھا وۄنۍ چھو فرق وٕنکیٚنس؟ فرق چھےٚ مےٚ بالکل ٹھیٖک چھَس بہٕ, مگر یُتھُے بہٕ دوا چھَس ترٛاوان تیُتھُے چھُ مےٚ باسان 2 دۄہ 3 دۄہ مےٚ چھُ باسان مےٚ یِہوٚے واے ہیوٗ. بہٕ کرو عرض. تو چونکہ یہ جو میری مریض ہے, ان نے بتایا کہ ان کو وہ دانتوں میں پرابلم تھی, ٹرمر لیسنس تھی, اس کے لیے میں نے دوائی رکھی تھی اور میں نے سی ٹی اسکین بھی ان کو آرڈر کیا تھا. چونکہ ہم سی ٹی اسکین اس لیے آرڈر کرتے ہیں کہ کوئی سیکنڈری کاز نہ ہو. پاسبلی ان کو مائلڈ ٹائپ آف ڈسٹونیا ہے جس میں وہ ٹرمرلیسنس اینڈ اب نارمل جا موومنٹس ہو سکتی ہیں. تو پاسبلی مجھے تو ایسے آئیڈیا نہیں ہے یہ مریض مطلب یہ کون سی پیشنٹ ہے. پاسبلی شاید ڈسٹونیا کے لیے میں نے ان کو میڈیسن رکھی ہے, تو ایک سی ٹی اسکین ہم یوزلی کرواتے ہیں تاکہ رول آؤٹ وہ سیکنڈری کازز, جیسے کوئی خدا نہ خاصا کوئی ویسکولر ایب نارمیلٹی برین میں نہ ہو یا کوئی ایک سال نہ ہو. تو الحمدللہ ان کا سی ٹی اسکین بالکل نارمل ہے. دیٹ مینس یہ ایک پرائمری ٹائپ آف ڈسٹونیا ہے. تو کچھ ڈسٹونیا اس میں بیٹا ایسے ہوتے ہیں کہ جب ہم اسٹارٹ دوائی کرتے ہیں یہ کنٹرول ہوتا ہے, لیکن دوائی بند کرنے کے بعد یہ ریکر ہو سکتا ہے. تو دیز آر سم آف دا پیشنٹس جو ڈرگ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں. دیر آر سم پیپل جن کو ہم دیتے ہیں, ڈرگ سینسٹیو ہوتے ہیں, پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے اینڈ دین وی کین اسٹاپ دا ڈرگس اور وہ بالکل ٹھیک رہتے ہیں. لیکن کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں جن کو ڈرگ اسٹاپ کرنے کے بعد پھر سے ریکر سمٹمز ہوتے ہیں, وہ ڈرگ ڈپینڈنٹ پیشنٹس ہوتے ہیں جن میں تھوڑا پرولونگ ٹریٹمنٹ چلتا ہے. تو اگر آپ کے پاس ہم نے آپ کو کچھ میڈیسن دی ہے, ڈیفینیٹلی آپ شادی کے لیے جانا چاہتے ہیں, یو وانٹ گو فار میرج, تو ہم یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ جب کوئی ایک میریجبل ایج کی لڑکی ہو جن کی اب شادی ہونے والی ہو یا چائلڈ بیئرنگ ایج کی ہو, ہم وہ میڈیسنز اس میں دیتے ہیں جن سے ان کو کوئی ایسی پرابلم نہ ہو کہ کل کو ان کے میرج لائف میں یا بچوں میں کنسیپشن میں کوئی پرابلم ہو. تو اگر ایسا کچھ ہے, پہلے تو ہم ایسس کریں گے ان کو دوائی کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے. اگر دوائیوں کی ضرورت ان کو نہیں ہے تو ہم دوائیاں سٹاپ کریں گے. اگر ان کو دوائی کی ضرورت پڑے گی تو ہم ویسی دوائی دیں گے جو ان کو بالکل سیف ہوں گی, جس میں ان کو کل کو شادی میں یا باقی چیزوں میں اپنے کانسیپشن اینڈ ادر تھنگس میں کوئی پرابلم نہ ہو, دقت نہ ہو. مجھے لگتا ہے بسما کو جواب مل گیا. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بات میں یہاں پہ جوڑنا چاہوں گی, یہ صرف اسی لیے ہم نہیں کہیں گے کہ کل کو پھر اس کی فیملی پہ کوئی اثر نہ پڑے. مجھے لگتا ہے ایک اسٹگما بھی جڑا ہوا ہے کہ یہ دماغی دوائی کھا رہی ہے, دماغ میں اس کی کچھ ہے. بالکل, بہت اچھی بات آپ نے کہی. اس پروگرام سے تو ہم یہی چیزیں کلیئر کرنا چاہتے ہیں اپنے سننے والوں کو کہ
देखिए स्टिग्मेटाइज जो हम करते हैं, अभी हाल ही में एक पेशेंट मैंने देखा, वो रिसेंटली मैरिड, 6 महीने पहले उनकी मैरिज हुई थी, उनको एक एपिलेप्टिक दौरा पड़ गया, मिर्गी का दौरा पड़ गया, तो बहुत परेशान थी कि डॉक्टर साहब अब मेरे ससुराल वाले तो मुझे कह रहे हैं कि आप पहले से ही एपिलेप्टिक थी, अब आपने हमसे छुपाया, अब आपको एपिलेप्सी हो गई और मुझे बहुत तनाव है घर में, तो यहाँ तक कि डिवोर्स तक बात आ गई है। तो ये सारी स्टिग्मेटाइज, काफ़ी सारी न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ है जिसमें स्टिग्मा अटैच्ड है, लेकिन शुक्र अल्लाह का कि हमारी एजुकेशन लेवल भी अब थोड़ी सी बढ़ गई है, लोगों को पता चला है कि काफ़ी सारी डिजीज़ है जिनका इलाज है जो मतलब और हमारे जिस्म का ही हिस्सा है, तो बीमारी तो कहीं भी हो सकती है। देखिए हमारी बेटी, ये कल को बहू कहीं किसी घर में जाएगी या किसी और की बेटी हमारे घर में बहू आएगी, तो ये सारी चीज़ें अगर किसी के साथ है ये हमारे साथ भी हो सकती है। बिल्कुल सही। मसलन मैं आपको बताऊंगा कि शादी के बाद इनको कोई सिम्टम आ गया, ये शादी से अगर पहले था तो मे बी वो एहतियात करते या पहले अपने होने वाले मंगेतर से बात करते कि ऐसी प्रॉब्लम है, मैं ऐसी दवाई ले रही हूँ, शेयर कर सकते हैं, तो एक अंडरस्टैंडिंग बन सकती है। लेकिन ऐसे भी हालात होते हैं कभी शादी के बाद कुछ सिम्टम्स आ जाते हैं, ऐसा अटैक आ जाता है, ऐसा एपिलेप्टिक अटैक आ सकता है, हेडेक अटैक आ सकता है या स्ट्रोक अटैक आ सकता है, कोई भी, मतलब आई मीन आफ्टर ऑल वी आर नॉट इम्यून टू डिजीजेस, कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसमें एक एजुकेशन की ज़रूरत है, एक आई मीन ओवरऑल माशरे में एक एजुकेशन की ज़रूरत है, जिसे इसमें बेहतरीन तरीका हो सकता है कि मेडिकल हिस्ट्री शेयर की जाए शादी से पहले, एटलीस्ट अपने पार्टनर के साथ की जाए और उनकी बाज़ाब्ता काउंसलिंग करके एक एक्सेप्टेंस लेवल, या उनके साथ आप डॉक्टर के पास भी जा सकते हैं जो उन्हें समझा सकते हैं कि एग्जैक्टली आपके पार्टनर को क्या प्रॉब्लम है। ये इतना सिंपल टॉपिक भी नहीं है, मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे एपिलेप्टिक यंग गर्ल्स हैं जी, तो काफ़ी बहुत बार वो हमारे पास आते हैं कि डॉक्टर साहब आप क्या कह रहे हैं, हम उनको बताएंगे कि अगर हम बताते हैं तो शायद वो शादी से इनकार कर लेंगे, तो मेरी बेटी की शादी नहीं होगी, माँ बाप बहुत परेशान रहते हैं, इनकी कहीं शादी, या अगर शादी हो भी गई तो वो लड़का, उसमें कोई खोट हो सकता है। बिल्कुल सही। तो अगर हम छुपाएंगे, कल को इनको कोई दौरा आ गया शादी के बाद, और एक प्रॉब्लम खड़ा हो जाती है। जी डॉक्टर साहब, हमारी बातचीत जारी रहेगी, एक और कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं ताइबा बोल रही हूँ कमरवारी से। जी साहिबा। जी हमारा बच्चा है जी, उसको सर में प्रॉब्लम है, तो उसको पहले हमने MRI भी कराया, CT स्कैन भी कराया, वो सारे क्लियर आ रहे हैं, लेकिन जो EEG आ रहा है वो एबनॉर्मल आ रहा है जी। अब जो हमारा बच्चा है उसको इलाज चल रहा है, लेकिन ना तो वो चल पाता है ना वो उठ पाता है, वो 3 साल का 2+ है। ओके। ना वो बात कर पाता है, ना आई साइट क्लियर है, ना सुन पाता है। अच्छा, इनको EEG दौरे, इनको कुछ मिर्गी का दौरा पड़ा था जिसके लिए इनको EEG एडवाइस किया गया था? इनको वो 5 महीने के जब ये थे तो इनको वो लारन जो बोलते हैं वो हो गई थी। ओके जी। तो देखिए मतलब बेसिकली जब हम पेशेंट मरीज़ देखते हैं तो हमें पूरी हिस्ट्री लेनी पड़ती है मरीज़ को डायग्नोज करने के लिए जी। तो इसमें हम, चूंकि ये छोटा बच्चा 3 साल का है, एक बर्थ हिस्ट्री लेते हैं डिटेल की, जब इसकी बर्थ हुई थी तो कहाँ पे हुई थी, कैसे हुई थी, नॉर्मल डिलीवरी हुई थी कि सिजेरियन डिलीवरी हुई थी, अगर डिलीवरी जैसे भी हुई, नॉर्मल हुई, सिजेरियन, लेकिन इनको बर्थ एस्फिक्सिया तो नहीं हुआ था। दैट मीन्स कि जब ये पैदा हुए थे उस वक्त इनको ऑक्सीजन की ज़रूरत तो नहीं पड़ी थी, या मेकोनियम एस्पिरेशन तो नहीं हुआ था, इनके फीटल मूवमेंट्स कैसे थे जब इनकी माँ प्रेग्नेंट थी। तो ये बहुत सारे सवालात हम इनसे पूछते हैं। तो जो आप सिम्टम्स मुझे कह रहे हैं, मुझे लगता है इनको थोड़ा सा हाइपोक्सिक इस्केमिक डैमेज ब्रेन में हुआ है शायद, क्योंकि जो उसकी वजह से इनको सेरेब्रल पैल्सी के सिम्टम्स है, क्योंकि वो चल नहीं पाते हैं, इनके माइलस्टोन्स डिलेड है, और इनको सीजर भी आया है जी। तो ये एक मरीज हो सकते हैं सेरेब्रल पैल्सी विद सीजर डिसऑर्डर के। इसमें हम ये यूजुअली आपको एडवाइस करेंगे कि अगर इनका EEG एबनॉर्मल है, दैट मीन्स इसको एक्टिव सीजर डिसऑर्डर है, जिसके लिए अगर दवाई देंगे तो ये कंट्रोल हो सकता है। बाकी जो इनको चलने फिरने में प्रॉब्लम है उसके लिए इनको काफ़ी बहुत ज़्यादा मेहनत और फिजियोथेरेपी की ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, क्योंकि जो एक सेरेब्रल हाइपोक्सिक इंसल्ट एट बर्थ होता है वो एक स्टैटिक एन्सेफलोपैथी, दैट मीन्स वो जो भी डैमेज हो गया एट बर्थ हो गया, अब ये बढ़ नहीं सकता है, इससे ज़्यादा बढ़ नहीं सकता है। तो इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट ही हो सकती है लेकिन बढ़ नहीं सकता है। तो बहुत मेहनत माँ बाप को करनी पड़ेगी, बहुत चैलेंजिंग होता है, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इनको, फिजियोथेरेपी, ऑक्यूपेशनल बिहेवियरल, बाकी इसमें काफ़ी सारी वो फिजियोथेरेपिस्ट जो इसमें पूरा एक रेजिमे दे दिया जाएगा देते हैं, वो इनको मैनेज डॉक्टर से मिलकर
یہ اپنے بچے کی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں, اس کی کوالٹی آف لائف بہتر ہو سکتی ہے اگر ابھی کچھ قدم اٹھایا جائے. جی ڈاکٹر صاحب, ہم بات کر رہے تھے ہیڈ ایکس کی, آپ کہہ رہے تھے کہ اس میں بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں. تو زیادہ تر جو ہمارے نیورولوجیکل فرسٹ جب ہم یہ سیکنڈری کازز رول آؤٹ کرتے ہیں تو پرائمری ہیڈ ایک سنڈرومز ہمارے پاس زیادہ آتے ہیں, جیسے مائگرین جو آپ ابھی کہہ رہے تھے, بہت سارے مریض, بہت کامن انسیڈنس ہے اس کی. تو مائگرین ایک ویسکولر ہیڈ ایک ہے جو کہ یوزلی پیشنٹس کہتے ہیں کہ ہمارے سر میں ایک سائڈ میں ہیڈ ایک ہوتا ہے, ایسوسیٹیڈ ود نوشیا, ان کو وامٹنگ ہو سکتی ہے, اور ان کو یوزلی فوٹوفوبیا, فونوفوبیا جس کو ہم کہتے ہیں اپنی لینگویج میں, یعنی مطلب کہ ان کو لائٹ اچھی نہیں لگتی ہے اس وقت, یہ سونا چاہتے ہیں, بس آنکھیں بند کر کے سونا چاہتے ہیں, کچھ بات نہیں کرنا چاہتے ہیں کسی سے, ان کو کھانے کا من نہیں کرتا ہے اس وقت, دے جسٹ وانٹ ٹو بی الون ان اے کوائٹ ڈارک روم, جس سے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس سے فرق پڑتا ہے. تو ایک مائگرین ہے جس میں ڈفرینٹ ٹائپس ہے, جیسے مائگرین ود اورا, مائگرین وداؤٹ اورا, دین بیزلر مائگرین, اس میں بھی کافی ٹائپس ہے. وہ ایز نیورولوجسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے ٹائپ کا مائگرین ہے, تو سو دیٹ اسپیسیفکلی ہم اس کا ٹریٹمنٹ کر لیں گے. اس میں یہاں میں یہ ایک عرض کر لوں کہ مائگرینز جو ہے ضروری نہیں ہے کہ سارے مائگرینز کو ہم ایک پروفیلیکٹک ٹریٹمنٹ دے دیں گے, دیٹ مینس اے ڈیلی میڈیکیشن. کچھ مائگرینز ایسے ہیں جن کی مطلب فریکوینسی اتنی کم ہوتی ہے کہ ہم ایس او ایس میڈیکیشن سے بھی کام چلا سکتے ہیں. جب وہ آ جائے, وہ ٹریگر ہو جائے کسی سے وہ اٹیک, تو دیٹ ٹائم اونلی یو شوڈ ایگزیکٹلی وی گیو ایس او ایس میڈیکیشن. بالکل. تو لیکن اگر اس کی فریکوینسی زیادہ مائگرین کی ہوگی, جیسے ایک IHS انٹرنیشنل ہیڈ ایک سوسائٹی کرائیٹیریا ہے کہ ہم سر مائگرین پر ڈیٹیل میں بات کریں گے. ہم ایک کالر جڑ گئے ہیں, لیکن پہلے میں بتانا چاہوں گی کیونکہ ابھی ہم نے جن سے بات کی تھی صاحبہ سے, انہوں نے اپنے بچے کی بات کی تھی, چھوٹے سے بچے کی بات کی تھی. ناظرین آپ کو بتانا چاہیں گے کہ آج پلس پولیو ڈے تھا ہمارا, اور ہمیں پوری امید ہے کہ تمام ماؤں نے 5 سال کے کم بچوں کو نزدیکی ہیلتھ سینٹر پہ لے کر انہیں پولیو کی 2 بوندیں ضرور دلائی ہوں گی. ہم ڈاکٹرز کا اور ہیلتھ کیئر ورکرز کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جو اتنی شدت کی ٹھنڈ میں اپنے پوسٹ پر آج پہنچی ہیں اور اس چیز کو ممکن بنا دیا ہے. جن ماؤں نے مس کر دیا ہے آج کا پلس پولیو کا ڈراپ, کوئی بات نہیں, وہ کل پھر ایک بار اپنے نزدیکی آنگن واڑی سینٹر پر یا ہاسپٹل پر یا ہیلتھ سینٹر پہ جا سکتی ہیں, جہاں پر آنگن واڑی ورکرز, ڈاکٹرز اور آشا ورکرز آپ کے لیے کل بھی وہاں پہ اویلیبل رہیں گی. اور 5 سال کے کم بچوں کو آپ یہ 2 بوند زندگی کی ضرور دے دیجیے گا. ہلو, کال لے لیتے ہیں. ہلو بسمہ جان بسپور پہ. ہلو بسمہ, شاید ہماری آپ سے بات ہوئی تھی. نہیں, وہ آج ہی کٹی تھی نا, فون کٹ ہوا تھا. اچھا بتائیں بسمہ. ہاں, ہم نے پچھلے سال CT اسکین کیا تھا. جی ہاں, پھر ہمیں مگر ڈاکٹر صاحب نے کہا چھوڑو اب دوائی, مگر اگر کچھ اور ہوا پھر اور کھاؤ. میں عرض کرتا ہوں بسمہ جی, میں عرض کرتا ہوں, میں نے آپ کی بات سنی, میں نے اس میں انفیکٹ تو آنسر بھی کر لیا, شاید آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ جو آپ کی میڈیسنز ہے, کبھی کبھی میں یہی عرض کر رہا تھا کہ کچھ ڈیزیزز ہوتے ہیں جس میں ہم آفٹر پیشنٹ ڈرگ سینسیٹیو جو ہوتے ہیں اس میں ڈرگس دیتے ہیں, وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, ان کو ہم دوائی بند کرتے ہیں. لیکن کچھ مریض ہوتے ہیں جو ڈرگ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں, جن کو اگر ہم میڈیسن دیتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, لیکن جب ہم ہم دوائیاں سٹاپ کرتے ہیں تو ان کو ریکرنس ہو سکتی ہے. تو رہی بات جو آپ کہہ رہی ہے کہ آپ کی میریجبل ایج ہے, تو ایسے کچھ ڈرگس ہے جو کہ سیف میرج کے بعد بھی لینے ہوتے ہیں. ایون اگر کوئی بیٹی کل کو کنسیو کر لے گی تو اس میں بھی کچھ ڈرگس ہے جو سیف ہے. تو ہم پہلے یہ ایسس کر لیں گے کہ آپ کو ابھی میڈیسنس کی ضرورت ہے, اور ہم آپ کو اس سے پہلے وہ بند کریں گے. اگر آپ بالکل ٹھیک ہیں, ہم دوائی بند بھی کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کو دوائی بند کر کے پھر سے ریکر سمٹم ہو گئے, ہم آپ کو وہ دوائیاں دیں گے جو آپ کے لیے سیف رہیں گے. اوکے, میرے خیال میں اب وہ مطمئن ہو گئی ہوں گی. ہاں ڈاکٹر صاحب, ہم بات کر رہے تھے مائگرینس کی. تو ایز آئی واز ٹیلنگ یو کہ ڈفرنٹ ٹائپس پروفیلیکسز, تو یوزلی انٹرنیشنل ہیڈ ایک سوسائٹی کا ایک کرائٹیریا ہے کہ اگر آپ کو 2 سے زیادہ ہیڈ ایکس پر ویک ہوتے ہیں, اوکے, دیٹ مینس مور دین 8 اٹیکس پر منتھ, تو آپ کو پروفیلیکٹک کی ضرورت پڑتی ہے. آپ تو مجھے بھی پھر کیٹیگری میں ڈال رہے ہیں, کیونکہ مجھے بھی روز ہی سر درد ہوتا ہے. میں آپ کو, ہاں جی, کیونکہ دیکھیے آج کل جو مائگرین کے ایکوٹ ہیڈ ایک کے ٹریٹمنٹس ہے, کچھ خوش نصیب لوگ ایسے ہیں جن کو سمپل پیراسٹمال سے فرق پڑتا ہے. جی, تو لیکن دیر آر لاٹ آف پیشنٹس جو کہ کافی سارے پین کلرز کھاتے ہیں لیکن ان کو پھر بھی فرق نہیں پڑتا ہے. یہ خوش آئند بات ہے کہ میں ٹھیک ہو جاتی ہوں ایک گولی کھا کر. جیسے ٹرپٹانز ہیں, سوما ٹرپٹان ہے, ریزا ٹرپٹان ہے, کافی سارے ٹرپٹانز ہے, یا نیپروکسن ہے, یا ایبوپروفن ہے. تو یہ ساری دوائیاں ان کی اپنی سائیڈ ایفیکٹس پروفائل ہے. تو یہ اگر آپ فریکوینٹلی لیں گے تو آپ کو بہت ساری
परेशानियां हो सकती है, गैस्ट्रिक इरिटेशन हो सकती है, किडनीज पे असर हो सकता है, बहुत सारी लिवर पे, हाँ, जो पेन किलर से जुड़े हुए हैं। इसीलिए हमारा एक एम होता है कि अगर हम इनको प्रोफिलैक्सिस देंगे तो इनकी ये जो प्रेवलेंस हेडेक की जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाए, ताकि अगर इनको कभी SOS मेडिकेशन लेना भी पड़े तो एक आधा टैबलेट पर महीने इनको लेना मतलब लेने की जरूरत पड़ेगी जी डॉक्टर साहब। तो ये एम रहता है। तो एक और कॉल ले लेते हैं। हेलो, Good evening. Good evening. Good evening. Yes. I'm Akbar speaking from Delhi. Yes, this is a good topic chosen today. Neuro problems. Yes, I want to tell Mr. Doctor sir, this neuro problem. The doctors are less in this category specialization, but there are neuro problems numerous. But I can tell you, God has created a man, made him the crown of creation, but other living beings are better than the crown of the creation. We are infested because I'm seeing everywhere the crown of the creation is infested with numberless diseases. God forbid everybody. But मैं एक चीज कहना चाहता हूँ डॉक्टर साहब, व्हाट इज द पीपल, छोटे बच्चे जब पढ़ते हैं, टीवी देखते हैं, इनको छोटे छोटे बच्चों के 8th class, even though they are being infested with neuro problems, I want that they should be given the message of how to use these TVs, mobiles and others, and don't take stress in the examinations. Everybody is taking nowadays the stress because of their parents. They want to take, but this should not happen. And what are the neurotoxic problems and cells? The billion cells are working in our mind. They are intermixed with their neutrons and protons. Where the microbic, well, how can it detect the person that I am suffering with neuro problem? Only doctors cannot detect it specifically. How a general person can detect? Thank you. Sir. Definitely. Thank you very much. Come to it. So there are two aspects in your question. Number one is that how to prevent these neurological diseases among children who are using excessively these mobile phones and gadgets these days. तो ये बहुत ही अच्छा एक सवाल है। काफ़ी सारे पेरेंट्स बहुत परेशान हैं, हमारे पास आते हैं कि देखिए डॉक्टर साहब, हमारे जो बच्चे हैं देर रात तक मोबाइल यूज़ करते हैं, गेमिंग काफ़ी गेम्स खेलते रहते हैं या लैपटॉप्स पे रहते हैं, जिसमें हमारी अब इस कोरोना के चलते बहुत सारी मजबूरियां भी है, क्योंकि आप देखते होंगे कि ऑनलाइन क्लासेस है, तो बच्चों को मतलब ऑनलाइन क्लासेस पूरे दिन या एग्ज़ाम्स उसमें अटेंड करने पड़ते हैं, उसके बाद इतना सारा एग्ज़ाम करके दे वांट प्ले आल्सो, तो उनकी कुछ गेम्स तो आप देख लीजिए पूरे दिन कितने आवर्स, हाउ मेनी आवर्स दे स्पेंड ऑन दीज गैजेट्स। और वैसे भी कोरोना की वजह से, बाकी लॉकडाउन्स की वजह से आउटडोर गेम्स काफ़ी कम हो गई, बच्चा तो रेस्टोरेंट नहीं जा सकते हैं, खेलने कहीं बाहर स्टेडियम्स में नहीं जा सकते हैं, पूरा दिन घर में बैठ के देयर इज़ नथिंग एल्स टू डू, या तो टीवी देखेंगे, पढ़ाई भी कितना करेंगे, या तो वो मोबाइल्स के साथ, दिस इज़ द ओनली सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट। तो अगर हम देखेंगे, मतलब आई वाज सरप्राइज्ड, हाल ही में हमारे एक बच्चे का एडमिशन हुआ है एंड आई वाज सरप्राइज्ड टू नो कि उसका नर्सरी का जो कोर्स वो ऑनलाइन स्टार्ट हो रहा है, ऑनलाइन आ रहा है, ऑनलाइन उसको नर्सरी स्टार्ट करना है। इट वाज आई मीन अमेजिंग। तो ये तो आई थिंक टेम्परेरी प्रॉब्लम्स है, इंशाल्लाह कोरोना, अभी वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है हमारा, काफ़ी अच्छे मतलब रेस्पॉन्सेस भी हमारे मुल्क में आ रहे हैं कि इंसिडेंस कम हो रही है, डिजीज़ कंट्रोल में आ रही है, वैक्सीनेशन ज़्यादा होगा तो और भी कंट्रोल हो जाएगी, तो इंशाल्लाह में भी हमारे बच्चे भी आउटडोर एक्टिविटीज़ स्टार्ट करेंगे। इसमें सबसे बेस्ट ये है कि बच्चों को खेलने दे दीजिए, बच्चों को फुटबॉल, आउटडोर गेम्स, बास्केटबॉल, क्रिकेट, व्हाटएवर दे वांट टू प्ले, जिनमें उनको इंटरेस्ट है, जितना भी वो एक्टिविटी, जिनकी वो एनर्जी होती है वो चैनलाइज हो जाए, वो स्पेंड करें। पेरेंट्स को अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए, उनको आउटडोर्स के लिए देना चाहिए, समटाइम्स टू रेस्टोरेंट फॉर हैविंग समथिंग, मतलब जस्ट फॉर एन आउटिंग। ये तो ज़रूरी नहीं है कि हर सभी आज घर पे खाते हैं, लेकिन बाहर में आउटिंग के लिए, तो इसके एक तो ये रिलैक्सेशन थेरेपी है, एंटी स्ट्रेस है, तो ये तो काफ़ी बहुत बड़ा टॉपिक है, इस पर तो अगर घंटों भी बात करेंगे वो भी कम पड़ेगा। सेकंड सवाल इनका जो था, हम सर उस पर आना चाहते हैं। जी। हम जानना चाहते हैं कि कॉमनेस्ट सिम्टम्स क्या हैं, हाँ, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स के, जहाँ पे हमें लगे कि वी नीड टू सी जी, यही क्वेश्चन था सेकंड पार्ट के, कॉमन न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स, क्योंकि आज देखिए पेशेंट्स बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि हमें जी ये सिम्टम है, हम किस डॉक्टर के पास जाएं। एक तो हेडेक तो पता ही है कि हेडेक कॉमन डिसऑर्डर है, अगर ठीक नहीं होता है पहले फिजिशियंस के पास जा सकते हैं, अगर ये कंटिन्यूसली ठीक नहीं हो रहा है तो इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ेगा। देन अगर किसी को कोई नमनेस
یا سینسری پرابلم ہو رہی ہے وائی چھُ ڈاکٹر صاحب وائی چھُ بحثی چھِ گژھان ترٛوٚش چھِ نیتنُم نیار چھُ یِم چھِ سینسری سمٹمز یا کٲنٛسہِ گژھِ ویٖکنیس نٔر گٔے کمزور زنٛگ گٔے کمزور چاہے اچانک گٔے یا وارٕ وارٕ گٔے یا کٲنٛسہِ چھُ ہۄکھان نٔر ہوٚچھ زنٛگ ہوٚچھ مسل ایٹروفی گٔے یہِ چھُ نیوٗرالجِکل سمٹم یوٗجؤلی چھِ نیک پین عام اگر تُہۍ وٕچھو سٲنۍ 80% آف د پیشنٹس ڈاکٹر صٲب گردن حظ دود پتہٕ حظ چھُ نرِ وسان کمرس حظ چھُ دود پتہٕ حظ چھُ زنٛگہِ وسان یِم چھِ ریڈیکولر پینز آسان ریڈیکولوپیتھی تِم چھِ بیسکلی ڈسک ڈیزیزز بکاز وٕنۍ أسۍ ٲسۍ وٕنۍ ڈسکس کران حظ کہ ہمارے جو بچے ہیں بوڑھے ہیں جوان ہیں سارے گھر پہ ہوتے ہیں تو بیٹھے بیٹھے ہمیں یہ ڈسک پرابلمز ہی ہوئی ہے فالٹی پوسچرز کی وجہ سے پرولونگ سٹنگ ان آڈ پوسچرز یہ سمٹمز مطلب ان کے بازو میں پین آ گئی نروز کی پرابلم ٹانگوں میں پرابلم ہو گئی یہ نیورولوجیکل پرابلم ہو سکتی ہے تو ان ایڈیشن اگر کسی کو میموری پرابلم آ رہی ہے یا کنفیوژنل اسٹیٹ آ رہا ہے کنفیوژن ہے رکیں گے ہم کہ اگر کوئی کنفیوزڈ ہے یا یادداشت پہ اثر پڑ رہا ہے ہم فی الحال ایک کال لے لیتے ہیں اس کے بعد ان دو ٹاپکس پر بھی روشنی ڈالیں گے. جی ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی مےٚ حظ اوس ڈاکٹر صٲبس سوال اکھ پرژھُن. تُہۍ ؤنِو پنُن ناو بیٚیہِ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو تُہۍ؟ مےٚ حظ چھُ حُمیرا ناو بہٕ حظ چھَس عیٖدگاہ پٮ۪ٹھ. ہاں حُمیرا پرژھِو سوال پنُن. بِفور 2 months مےٚ حظ چھےٚ مدر تٔمِس گٔے اچانک باڈی جٔرکس ایپِلپسی گٔے تٔمسٕے سۄ گٔے انکانشس چونٛٹ تہِ اوس ہلیو تٔمِس بیٚیہِ کلییس دبان تہِ یہِ اوس گژھان آلموسٹ دۄہس 3 لٹہِ پتہٕ نی أسۍ تِم ڈاکٹر صٲبس نیوٗرو سٔرجنس تِمو دیُت مطلب تِمو کوٚر EEG کوٚر تِمو سُہ درٛاو ٹھیٖک بیٚیہِ دِتۍ تِمو دوا تہِ سُہ درٛاو ٹھیٖک مگر وُنہِ تہِ چھَنہٕ سۄ پوٗرٕ سٹیبل کینٛہہ آلدو جٔرکن گٔے فرق مگر تٔمِس چھُ وُنہِ تہِ چار یِوان رگن ذہنی پریشٲنی چھِ تٔمِس وُنہِ تہِ. اَسہِ کٔرِو واریاہ کوٗشِش کہِ أسۍ گژھو ڈاکٹر صٲبس نِش مگر تِمن دۄہن مِلے نہٕ اَسہِ ایپوینٹمنٹ تِمن نِش کِہیٖنۍ نہٕ یِم ٲسۍ نہٕ روٗم منٛز نیران کِہیٖنۍ نہٕ نتہٕ کرے اَسہِ واریاہ کوٗشِش کہِ اَسہِ گژھِ تِمن نِش ایپوینٹمنٹ مِلٕنۍ. بہٕ وَنو تۄہہِ بہٕ کَرٕ عرض یُس تۄہہِ مدرِ چھو ایپِلیپٹِک فِٹ آمُت سیٖجر تہٕ اکھ چھُ تُہۍ چھِو وَنان أسۍ گٔے نیوٗرو سٔرجنس نِش. نمبر اکھ چھُ اگر ایپِلیپسی آسہِ اِٹ اِز بیٹر کہ تُہۍ کٔرِو نیوٗرو فِزِشن کنسلٹ بِکاز نیوٗرو سٔرجنز تہِ چھِ کران ایپِلیپسی ٹریٖٹ مگر اگر سٔرجِکل آسپیکٹ آسہِ ایپِلیپسی تیٚلہِ ہیٚکہِ نیوٗرو سٔرجن تَتھ کٔرِتھ. بیٹر چھُ روزان اگر بِکاز نیوٗرالجِسٹ چھُ آسان یا اِوٕن آز چھِ نیوٗرالجِسٹ تہِ ہیوٚر ایپِلیپٹالجِسٹ یِم زن صرف ایپِلیپسی یٲژ ڈیٖل چھِ کران. آز چھُ واریاہ سُپر سپیشلایزیشن آمٕژ اتھ منٛز تو اکھ نیوٗرالجِسٹ چھُ کٲفی اگر أمِس فرق چھنہٕ گژھان سم ٹایمز کیاہ چھِ کران أسۍ چھِ اکھ اینٹی ایپِلیپٹِک ڈرگ دِوان سُہ چھِ أسۍ لو ڈوزس منٛز دِوان تاکہ سمٹمز سایڈ افیکٹ گژھن نہٕ پیشنٹس. اگر أمِس کنٹرول چھُنہٕ گژھان أسۍ چھِ یہِ ایسکلیٹ کران ڈوز پتہٕ چھِ دِوان اگر اکہِ دوا سۭتۍ گوٚو نہٕ فرق دوٚیِم ڈوز چھِ أسۍ کران ایڈ سم ٹایمز 3 ڈوز پیوان 3 دوا تہِ ایڈ کرٕنۍ. گوٚو نمبر 1. نمبر 2 چھُ یِمن یہِ ڈپریسِو سمٹمز ایپِلیپسی چھُ یوٗجؤلی آسان ایسوسیٹ وِد ڈپریشن یہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ کوماربِڈ کنڈِشن أمِس اتھ خٲطرٕ ہیٚکو أسۍ یا سیپریٹلی دوا دِتھ یا اگر أمِس ایپِلیپسی اصل کنٹرول گوٚو بیٚیہِ أمِس ریشورنس میلہِ أمِس ڈاکٹر اصل پٲٹھۍ ٹریٖٹ کرِ یہِ گژھِ ریشور أمِس گژھِ ڈپریشن تہِ ٹھیٖک ایپِلیپسی تہِ ٹھیٖک. اینڈ ییٚمہِ پروگرام تھروٗ وَنو بہٕ تۄہہِ بہٕ چھُس آسان بۄدوار تہٕ ژٔنٛدٕروار 162 کمرس منٛز سورِ ہر ہفتہٕ تُہۍ ہیٚکِو تَتہِ وۄنۍ چھُ چوٗنٛکہِ بِکاز آف کووِڈ اوس اَسہِ أسۍ ٲسۍ کمٕے پہم مٔریٖض وٕچھان منڈے اور اسلیے اوس اَسہِ پرولانگ ویٹنگ لسٹ. وۄنۍ چھِ چوٗنٛکہِ وۄنۍ ہیوٚتُن تھِنگٕس آر اِمپروٗوِنگ پیشنٹ لوڈ تہِ ہیوٚتُن بڑُن تُہۍ ہیٚکِو تور یِتھ منڈے یا بۄدوار اپوائنٹمنٹ ہیٚتھ بہٕ ہیٚکن یہِ وٕچھِتھ سۄ چھنہٕ کانٛہہ پرابلم. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. مجھے لگتا ہے دونوں مسئلے ان کے حل ہو گئے. آپ کا کنسلٹیشن بھی مل گیا اور ہاسپٹل تو ابھی آ ہی سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے یادداشت کا جو فرق آتا ہے لوگوں میں. جنرلی ہم یہ مانتے ہیں کہ ڈیجنریٹو ہے ایج کے ساتھ ہو جاتا ہے لیکن کبھی کبھی ینگ لوگوں میں بھی بار بار بھولنے کی عادت چابی کہاں پہ رکھی والیٹ کہاں پہ رکھا. سمپٹومٹالوجی کی بات کر رہے تھے تو یادداشت پہ آگے اب سارے سمپٹومٹالوجیز ڈسکس کرنا تو بہت مشکل ہے یہاں پہ. بٹ یادداشت کی بات اگر ہم کہیں گے کہ یہ بھی ایک کافی آج کل برننگ ٹاپک ہے کہ ہمارے جو اولڈ پیرنٹس ہے یا ایلڈرلی ہے وہ ایج مطلب پاپولیشن از ایجنگ ان کی ایج بڑھ رہی ہے لائف ایکسپیکٹنسی بڑھ رہی ہے تو کافی یہ ڈیمینشیا اور یہ میموری پرابلمز آ رہی ہے ہماری سوسائٹی میں. یہ چونکہ خالی ایک ایلڈرلی کی پرابلمز نہیں ہے اولڈ ایج کی پرابلم نہیں ہے ینگ
لوگ بھی آتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہماری یادداشت میں پرابلم ہے. بالکل آپ یہ سن کے حیران ہو جائیں گے کہ کافی سارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں میرے پاس کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں یاد ہی نہیں رہتا ہے. پانے کرنا ڈسکریج کی چپ کرو, تمہارا دھیان کہیں اور لگا ہوگا, تم ایبسنٹ مائنڈیڈ ہو, بٹ ایکچولی یہ گروئنگ پرابلم ہے ہمارے یوتھ میں بھی. دس از اے پرابلم ڈیفینیٹلی. دیکھیے مطلب میں تو کوئی نہیں, بچہ تو نہیں کہے گا کہ وہ مطلب مجھے ڈاکٹر کے پاس یا مجھے یہ پرابلم ہو رہی ہے, اور جب بار بار اس کو لگے کہ میں بھول رہا ہوں یا میں بھول رہی ہوں. وی شوڈ آلویز بلیو آور چلڈرن. ہمیں دیکھنا چاہیے ایز پیرنٹس ایز ایلڈرس, ہمیں ویجیلنٹ رہنا چاہیے کہ اگر بچہ کوئی کمپلینٹ کر رہا ہے, چاہے ان کی میموری کی پرابلم کر رہا ہے, سر درد کی کمپلینٹ کر رہا ہے, یا یادداشت کی پرابلمس ہو رہی ہے, یا ان کو لرننگ ڈیفیسٹس ہے. دیکھیے کافی ساری لرننگ ڈیفیسٹس ہے یا ڈسلیکسیا جس کو ہم کہتے ہیں, جو کہ ان ڈائگنوز رہتے ہیں. بچہ بہت محنت کرتا ہے, یاد کرتا رہتا ہے, لیکن ان کو یاد نہیں رہتا ہے. ایگزیکٹلی ان کو یاد نہیں رہتا ہے. مطلب یا اگر وہ اورلی ایسے وہ لرن کرتے ہیں لیکن لکھنے میں ان کو ڈفیکلٹی ہوتی ہے. تو یہ ساری ڈسلیکسیا کی پرابلمز آ رہی ہے, یا مائلڈ آٹسٹک پرابلمز آ رہی ہے, تو ان کے بیہیورل ایشوز ہوتے ہیں. تو ون ہیز ٹو بی ویری ویجیلنٹ. اگر پیرنٹس یا کیئر گیور بڑے ویجیلنٹ ہوں گے, کوئی آڈ یا ایب نارمل بیہیویئر یا سمٹمس ان نے نوٹس کیے, وہ نیورولوجسٹ, چاہے پیڈیاٹرک نیورولوجسٹ چاہے ایڈلٹ نیورولوجسٹ کے پاس جا کے کنسلٹیشن لے سکتے ہیں, انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں ہم, ایٹ لیسٹ مطلب کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں ہم. اس میں کافی ساری کاؤنسلنگ کی, وی ہیو گڈ سائیکالوجسٹ سب آ رہے ہیں, کافی سارے بچے آ رہے ہیں سائیکالوجی کے کورس کر کے. دیر آر سم گڈ نیورو سائیکالوجسٹس. یہ جو سر ہم نے بات کی نا اسٹوڈنٹس کی, ینگ ڈسلیکسک ینگ اسٹوڈنٹس, کیا ان کا بھی ٹریٹمنٹ ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہو سکتا ہے, یا صرف ان کی کاؤنسلنگ یا کوئی بیہیویئرل چینجز کچھ ایسی کچھ تھراپیز ہوتی ہیں؟ دیکھیے میں ایک آپ کو یہ بات بتاؤں, ہم میں شارٹ کٹس کی عادت پڑ گئی ہے. بالکل صحیح. ہم ایز اے سوسائٹی دیکھیں, اگر میں پارکنسن ڈیزیز کا پیشنٹ میرے پاس آتا ہے, یوزولی مدر کسی کی یا کسی کے فادر پارکنسن ڈیزیز کر کے آگے, تو ڈاکٹر صاحب اس کو ٹرمرس ہے, یہ چل نہیں پاتے ہیں, مجھے کوئی اچھی سی دوائی دے دیجیے تاکہ یہ ٹھیک ہو جائے. بالکل. اس سے پہلے ایک ٹریننگ پروگرام, ایکسرسائز پروگرام, ڈائٹ, جو بھی سارا ہے وہ ہم اگنور کرتے ہیں بیکاز وی ڈونٹ ہیو ٹائم. ایک پروسیس ہوتا ہے, ہم ایک شارٹ کٹ چاہتے ہیں کہ ایک جسٹ ٹیبلٹ مل جائے, اس کے سمپٹمس ختم ہو جائے. تو ہماری بھی, ہم بہت بزی ہے, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ان کے پاس بھی نہیں ہے. ادروائز جیسے آپ نے کہا کہ چاہے بیہیورل پرابلم ہے, میموری پرابلم ہے, ایپلیپسی ہے, میگرین ہے, ایون اف یو سی دی میگرین دیر آر لاٹ آف فوڈس which you can take which will avoid migraine. جیسے آپ کے ڈرائی فروٹس ہو گئے, کیشو نٹس ہے, اینٹی آکسیڈنٹس اس میں ہے, یا آپ کے وال نٹس ہے, ٹماٹر اور پالک, بہت اچھی اینٹی آکسیڈنٹس اس میں ہیں. اگر آپ لیں گے تو آپ کی میگرین کی پرابلمس کم ہو سکتی ہے. بٹ دیر آر ایٹ دا سیم ٹائم سم فوڈس وچ یو شوڈ اوائڈ ان میگرین, جیسے چیز ہو گیا, چاکلیٹ ہو گیا. دیر آر لاٹ آف فوڈس. سملرلی آئی مین یہ جو بہت سارا چیپٹر, بہت بڑا چیپٹر نیوٹریشن کا ہے, لائف اسٹائل ماڈیفکیشن کا, ایکسرسائز کا ہے, یہ ہم اگنور کرتے ہیں. ایک ہم ڈاکٹر صاحب کال لے لیں گے لائف اسٹائل ماڈیفکیشن پر اور فوڈ ہیبٹس پر, ہم ضرور آئیں گے بیکاز آئی ایم اے پیشنٹ آف دس, سو آئی ول نیڈ. سر بانڈی پورہ پہ. جی کم از چھو؟ غلام محمد لون, میڈم جی بانڈی پورہ پہ. جی لون صاحب ونیو فرمائیے پن سوال. سر میں سے کن لٹہ کلس کران یہ پین, ایکیوٹ پین روزان, پتہ چھس بہ کانٛہہ تہِ اگر بہ کانٛہہ تہِ مثال پیرسٹمال یا نیورومال کھٮ۪ن تمہِ سۭتۍ چھنہٕ فرق گژھان کہیٖنۍ. پتہٕ چھُس مگر گوٚو بہٕ ڈاکٹر صٲبس نِش, تٔمۍ تھوٚو مےٚ یہِ کامِنٛگ 500 چھِ یوٗہی اگر بہٕ اوٚڑٕے ٹیبلِٹ تہِ کھٮ۪مہٕ مےٚ چھِ اَمہِ سۭتۍ حظ لیگس میلان حظ تُرنت. مگر کُنہِ لٹہِ چھِ مےٚ کران حظ سر یہِ کُنہِ ساتہٕ کرِ. یہِ ما چھِ کھٮ۪ن چٮ۪نہٕ سۭتۍ ما چھِ رِلیٹِڈ ڈاکٹر صٲبس عرض کرٕنۍ, یہِ ما چھِ کُنہِ کھٮ۪ن چٮ۪نہٕ سۭتۍ رِلیٹِڈ, یا کُنہِ ساتہٕ چھِ پھاکہٕ لگان حظ, تمہِ ساتہٕ تہِ چھِ ہٮ۪کان یہِ, اتھ کیٛاہ وجہ ریٖزنِنٛگ کیٛاہ چھِ؟ یُس بہٕ اوسُس وٕنۍ عرض کران, یُس تکلیٖف چھُ, یہِ چھُ باسان مایگرین کُے تکلیٖف. کھٮ۪ن چٮ۪نس سۭتی ٲسۍ أسۍ وٕنۍ کران ڈسکس کہِ کینٛہہ کھٮ۪ن چٮ۪ن چھِ یِم زن یہِ ایگریویٹ چھِ کران, سیزنل ویریشن چھِ گژھان, ویدر پرابلمز چھِ گژھان. کانٛہہ چھُ وٕچھان کہِ ونٛدس حظ چھُ مےٚ زیادٕ کل دود کران, اگرے حظ بہٕ نیرٕ ٹوپہِ بغٲر مےٚ چھُ کل دود کران. انفیکٹ چھِ أسۍ ونان اگرے حظ بہٕ ٹوٗپ چھُس دِوان مےٚ حظ چھُ دم گژھان کلس, مےٚ چھُ کل دود کران, مےٚ حظ چھُنہٕ بنان گرمس یا دمس منٛز خٲلی میاد. أڑۍ چھِ ونان اگرے أسۍ گاڑِ منٛز بیہمو پتہٕ شیٖشہٕ بنٛد تھاوو گاڑِ منٛز یا ہیٖٹر آن کرو, اَسہِ چھُ کران کل دود. اتھ چھِ مایگرینس آسان ویریس ٹرگٲرس, پریسپٹیٹنگ فیکٹٲرس. تو زیادٕ بہتر روزِ اگر أسۍ پنٕنۍ ٹرگر پانے وٕچھوکھ اَسہِ کیاہ چھُ ٹرگر. ضروٗری چھُنہٕ أکِس انسانس اگر ژامن کھٮ۪نہٕ سۭتۍ چھُ کل دود کران سارنٕے کرِ ژامن کھٮ۪نہٕ سۭتۍ کل دود, یا چاکلیٹ چھُ کٲنٛسہِ کھٮ۪نہٕ سۭتۍ, یہِ چھُنہٕ ضروٗری سارنٕے کرِ. ہر کٲنٛسہِ چھُ انڈیوجول آسان اکھ ٹرگر.
individual precipitating factor. Kans chu zyada shongna sit kal dod karan, kans chu vunindra sit kal dod karan. So excessive sleep or sleep deprivation donway cheez hekan karit kal dod. Shand agar variya dur ais, tight ais, daim dosh variyan kal dod karan, kas soft shand go karan variya like. So what I want to say is تۄہہِ پَزِ وٕچھُن کہِ مےٚ کَمہِ سۭتۍ چھُ کَلہٕ دود. خٲلی میادٕ چھُنہٕ روزُن. ساروی کھۄتہٕ بیسٹ چھُ مایگرینَس منٛز وقتَس پٮ۪ٹھ کھیوٚن, وقتَس پٮ۪ٹھ شۄنٛگُن. دیٹ میٖنٕز یہِ أڑۍ چھِ تِم فُڈ ہیبِٹٕس آسان, تِم چھِ آسان یا کنٹِنیوسلی کھٮ۪وان یا چھِنہٕ پنٛنِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ کینٛہہ. صُبحٕچ چاے چھِ 10 بجے چٮ۪وان تہٕ دُپہرُک بَتہٕ کھٮ۪ن 4 بجے بِکاز آف بِزنس ایکٹِوِٹیٖز یا پنٛنہِ نوکری چھِ یا ڈِفرنٹ یہِ چھُ. سو وقتَس پٮ۪ٹھ کھیوٚن چیوٚن, وقتَس پٮ۪ٹھ شۄنٛگُن. گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ أسۍ وَنان سِلیٖپ ڈِپرِویشَن کٔرِو اٮ۪وایِڈ, فاسٹِنٛگ کٔرِو اٮ۪وایِڈ. ترٛیٚیِم چیٖز چھُ اگر تۄہہِ کانٛہہ فُڈ چھُ باسان تۄہہِ چھُ تھاوُن چاٹ اَکھ مےٚ کیٛاہ کھیوٚو. اگر مےٚ آز کَلہٕ دود کوٚرُن راتھ کیٛاہ کھیوٚو مےٚ, راتھ کیٛاہ سیُن اوس اَسہِ, راتھ کۄس چاے چے مےٚ, کافی ما چے مےٚ, کافی سۭتۍ چھُ مٔنٛزۍ کٲنٛسہِ زیادٕ کافی چٮ۪نہٕ سۭتۍ کیفیٖن کَنٹینِنٛگ فُڈ سۭتۍ کَلہٕ دود کَران. یہِ چھُ اَکھ چاٹ بَناوُن. پَتہٕ چھُ وٕچھُن یہِ آیڈٮ۪نٹِفاے ٹرٛگَر کٔرِتھ یہِ چیٖز چھُ اٮ۪وایِڈ کَرُن. 50% آف یور ہٮ۪ڈ ایک گژھِ اَمی سۭتۍ کَم اگر تُہۍ پَنٕنۍ پرٛٮ۪سپِٹیٹِنٛگ فیکٹٲرٕس اینڈ ٹرٛگٲرٕس آیڈٮ۪نٹِفائی کٔرِو. دین ریگولر ایکسرسائز ایز آئی ٹولڈ یو. یہ تو ہے کہ بہت ڈفیکلٹ ہے کرنا, ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس. اگر آپ دیکھیں گے سارے نیورولوجیکل ڈس آرڈرس میں لائف اسٹائل ماڈیفکیشن میں ایکسرسائز, چاہے آپ اسٹروک لے لیجیے, پارکنسن ڈیزیز لے لیجیے, ڈیمینشیا لے لیجیے, نیوروپیتھی, کوئی بھی ڈیزیز جو ابھی میں ہم ڈسکس کی بات کر رہے تھے کہ ڈسک ہو گئی اور ریڈیکولوپیتھی ہو گئی, تو ایکسرسائز بہت ہی امپورٹنٹ ہے ہمارے ڈیزیز میں. اگر ہم دیکھیں گے کہ انسیڈنس آف نیورولوجیکل ڈیزیز آل اوور انڈیا, ایک گوری دیوی از اے گڈ نیورو سائنٹسٹ ان انڈیا, انہوں نے ایک آرٹیکل پبلش کیا ہے اراؤنڈ 25 to 2600 پر 100,000 پاپولیشن میں نیورولوجیکل ڈیزیزز پائی گئی. تو 1 لاکھ میں 3000 کے قریب. آپ سوچئے 1 کروڑ 130 کروڑ لوگوں میں کتنے نیورولوجیکل ڈیزیزز ہوں گے, تو کتنے سارے پیشنٹس آ گئے. اینڈ ڈے بائی ڈے یہ جو نان کمیونیکیبل ڈیزیز ہے, لائف اسٹائل ڈیزیز, یہ زیادہ آ رہی ہے. تو اسٹروک زیادہ آ رہے ہیں اور ینگ ایج میں. That means جو کامنگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں, جیسے وی پرے, وی کام ڈاؤن, وی میڈیٹیٹ, ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, ہم میڈیٹیٹ نہیں کرتے ہیں, یوگا نہیں کرتے ہیں, ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں. تو اور تو مطلب دین دیر آر انوائرمنٹل فیکٹرز, بالکل دیر آر جینیٹک فیکٹرز, دیر آر ادر فیکٹرز, اوپر سے آپ کا یہ لائف اسٹائل, تو بیمار تو ہو ہی جائیں گے نا ہم. دیٹ مینس اگر ہم اپنی روٹین میں یہ کامنگ ایکسرسائزز کریں, جیسے پرے کرتے ہیں یا بیٹھتے ہیں کچھ دیر ایک دم چپ چاپ, یہ ہیلپ کریں گے. بہت زیادہ بہت زیادہ. واٹ آئی مین ٹو سے از کہ ہمیں ایک شیڈول بنانا چاہیے کہ اگر ہم صبح اٹھیں گے, آپ جس بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, صبح اٹھ کے آپ پریئر کریں گے, اٹ ول گیو یو سم کامنگ افیکٹ, سم سودنگ افیکٹ. دوسری چیز اس کے بعد آپ نے پریئر کر کے آپ ایک ایکسرسائز, چلیے جی آپ باہر, آج کل بہت سردی ہے, آپ باہر نہیں جائیں گے, یا کورونا ہے تو باہر نہیں جائیں گے, ٹریڈ مل میں یا گھر میں ہی بیٹھ کے آپ ایک ہاف این آور واک کر لیجیے, برسک واک کر لیجیے. دین ہیو یور بریک فاسٹ وچ ول بی اے ہیلدی بیلنسڈ, جو بھی آپ کھانا چاہتے ہیں. آپ کا دن اپنا کام کا شیڈول, لنچ پہ لنچ کیسے لینا ہے مجھے, ایوننگ ٹی مجھے کتنی لینی ہے, بیچ میں آپ کو کھانا ہے نہیں کھانا ہے, اور اگر آپ کھائیں گے بھی تو یہ کیا ہم کھا رہے ہیں, جنک فوڈ تو نہیں ہے زیادہ, ہم زیادہ جنک فوڈ تو نہیں یوز کر رہے ہیں. بالکل صحیح. یا زیادہ کچھ لوگ چائنیز کے شوقین ہوتے ہیں, تو چائنیز میں ایک اجینو موٹو ہوتا ہے, اجینوموٹو اسپائسز اینڈ آل, یا دے آلسو ٹریگر پرسپیٹس مائگرین اینڈ ادر ڈیزیزز سملرلی. سو ایک اور کال لے لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب, اس کے بعد ہم اپنی بات چیت جاری رکھتے ہیں. ہیلو ہیلو جی, ہیلو ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی بات اننت ناگ پہ. کم حظ چھو؟ محمودہ اختر. محمودہ اختر کت پہ چھو؟ اننت ناگ پہ. اننت ناگ. جی محمودہ جی پرسو پن سوال. اہن حظ مے بچی حظ سہ نیٹ کوچنگ کران اتہ حظ سری نگر. اچھا. تمس کیا گو اوتر پہ تمس یہ شاہ گھان شانش دم ہیو گھان سینس پہ. مے دو یہ ات سے رلیٹو او موجود کور مے تہ کال. پتہ یم سات ہیس تو یہ 10 منٹ ہیو گھان تمس یہ شاہ ہیو بند. پتہ یم سات تمس ہیس تمس آسان ہیڈ ایک زبردست بیس فیور کھسان. اچھا. مے دو یہ امچ کی پرابلم تو مے دو ڈاکٹر صاحبس پرژھو مشور. پتہ نا روزان ہیسے نرین زنگان دپان یہ ہیکتھے چھمن فیورنگ ہش بیٚیہِ گژھان پتہٕ. اچھا. ییٚلہِ شاہ چھُس گۄڈٕ بنٛد گژھان پتہٕ ییٚلہِ ہوش چھُ یِوان پتہٕ چھِ حظ أمِس کلس آسان ہیڈ ایک زبردست کلہٕ دود بیٚیہِ تپھ فیور آسان. بہٕ کرٕ عرض. یُس یِمن چھُنہ یہِ دم ہیوٗ گژھان تہٕ بے ہوشی گژھان, اتھ چھِ أسۍ ونان پینک اٹیکس. وٕنکیٚنس چھُ اَسہِ واریاہ وٕچھمُت یِم زن 10th 11th 12th سٹوڈنٹس, یِم زن چھِ واریاہ وٕنکیٚنس اکھ ریس چھِ وٕنکیٚنس کمپٹیٹِو
زمان بہت کمپٹیشن ہے, انگزائٹی ہے, اسٹریس کی وجہ سے یہ جو اسکول گوئنگ چلڈرن اسپیشلی ان دیز ایج گروپ جو یہ 9, 10, 11, 12 اس میں زیادہ اسٹریس رہتا ہے, تو پینک اٹیکس ہم بہت دیکھتے ہیں. دیز آر بیسیکلی سائیکیٹرک ڈسآرڈرز, کامن اٹس ان بوائز آلسو, بوائز گرلز دونوں میں. مطلب میں نے ابھی حال ہی میں ایک بچے کو دیکھا, لڑکا تھا, کوچنگ جاتے وقت وہ ایسے ہی بے ہوش ہو جاتا تھا, زن ونان دم اس گژھان, سو مستس تھپ کران, پتہ سہ پینک, پتہ تمس گھر پیوان نین, بچہ گژھان سۭتۍ گھر تانۍ ہسٹیرکل. اتھ بیسک وجہ یہوے کہ اس صرف کورمت اخ سٹرس اخ کریٹ بچن پہ کہ تہ یہ گول اچیو کرن ایٹ وٹ ایور کاسٹ, یہ تہ کرن, تہ ڈاکٹر بنن, تہ انجینئر بنن, تہ IAS کرن, تہ کی کرن ABC, یہ کرن ایٹ اینی کاسٹ وداؤٹ سیئنگ کہ ام سن کیپبلٹی کیپیسٹی کیا اینڈ ام سن لائکس اینڈ ڈس لائکس کیا, امس ما بدل چیز. سپوز کانٛہہ یژھان پایلٹ بنن یا کانٛہہ یژھان انجینئر بنن, یا اگر ڈاکٹری مز ٹھوکون اکھ گوٚو یہ اتھ پروفیشنس سۭتۍ نا انصافی, بیٚیہِ گٔے أمِس بچس سۭتۍ نا انصافی, بِکاز أمِس ییٚلہِ نہٕ انٹرسٹ آسہِ, أمِس گۄڈنیٚتھٕے کھرِ یہِ سبجکٹے پرُن, أمِس گژھِ واریاہ سٹرس. ہُتہِ چھُ کمپٹیشن تیوٗتاہ اتھ کہ کُنہِ تہِ سٹریٖمس منٛز گٔژھۍتو تُہۍ, کمپٹیشن چھُ تیوٗتاہ, یہِ چھُنہٕ پتہٕ وٕتران اتھ کمپٹیشنس. ود د رِزلٹ أمۍ سٕنٛز باڈی اینڈ مایِنڈ چھُ آسان ایٹ کانفلِکٹ, دے آر ایٹ کانفلِکٹ. ود د رِزلٹ دے پریزنٹ ایز ہسٹیرکلز. یِمن چھُ گژھان پینک اٹیک, یا یِمن چھُ گژھان ہسٹیریا, یِم ونان مےٚ چھُ دم گژھان, یا چھِ بے ہوشی گژھان یِمن, یا چھِ یِم کران سُہ سیوڈو سیجرز, باسان چھُ سُہ یہِ ایپلیپسی, آسان چھُنہٕ ایپلیپسی کینٛہہ, مگر تِم چھِ آسان تِم لارنہِ ہِش درٛس ہِش گژھان, تھر چھِ گژھان, پتہٕ چھِ ونان ہیڈ ایک باقٕے چیٖز. سو اتھ ضروٗری چھُ یِم ہٮ۪کن اسہِ نِش ہٲوِتھ یہِ, کٲنٛسہِ تہِ نیورالجسٹس ہٮ۪کن گٔژھِتھ, أسۍ وٕچھون یہِ پیشنٹ. مگر مین چیٖز چھُ اتھ منٛز پیرنٹسن ہُنٛد, کِیر گیورزن ہُنٛد, اتھ منٛز چھُ کہِ ضروٗری چھُ ڈی سٹرس کرُن بچہِ, أمِس ایکسٹرا کٔرکیوٗلر ایکٹِوِٹیٖز تہِ تھاوٕنۍ, پرُن تہِ چھُ ضروٗری, بہٕ ونہٕ کینٛہہ کمپٹیشن چھُ واریاہ, تو ہر کینٛہہ چیٖز چھُ ضروٗری. اسہِ چھُنہٕ أکسٕے بیلنس کرُن وۄنۍ کُنہِ پٲٹھۍ اسہِ, تاکہ یہ بچہ روزِ ہیلدی. ایک اور کالر جڑ گئے ہیں ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ, ہم لے لیتے ہیں کال. ہلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کم حظ چھو, کتہِ پٮ۪ٹھ چھو؟ بہٕ چھُس جناب بانڈی پورہ پٮ۪ٹھ فاروق احمد. بانڈی پورہ پٮ۪ٹھ فاروق احمد. فاروق صاحب پرٛژھِو پنُن سوال. ایکچُؤلی حظ گٔے مےٚ کٲم آز برونٛہہ 10 دۄہ. ہیلو, فرمٲیِو. 10 دۄہ گٔے مےٚ آز برونٛہہ, مےٚ کٔرٕن یتھ, مےٚ کٔرٕن دٔچھِنۍ نرِ حظ کٔرٕن مےٚ دگ, گردن ہٮ۪تھ حظ, تہٕ جناب بیٚیہِ مےٚ چھِ کران وۄنۍ راتس کران دگ حظ. اچھا ؤنِو, بیٚیہِ ما چھُ نٮ۪تہٕ مُمنیار یا ویٖکنیس ما باسیو نرِ؟ نہ حظ نہ, ایکچُؤلی چھُس بہٕ کران ڈرایورِنگ کران. اچھا چلو بہٕ وَنو تۄہہِ, بہٕ کَرٕ عرض. أسۍ ٲسۍ وٕنۍ یہِ, اگر تۄہہِ گۄڈٕ پٮ۪ٹھ آسیو سون پروگرام وٕچھمُت, أسۍ ٲسۍ کران وٕنی کَتھ کہِ کٲنٛسہِ چھُ کران کمپلیٹ گردن حظ چھِ مےٚ پین, پتہٕ حظ چھِ یہِ نرِ کُن وسان, دٔچھنہِ نرِ یا کھوورِ نرِ کُن, یا مےٚ حظ چھُ کمرس دگ کران, پتہٕ چھِ یہِ دٔچھنہِ زنٛگہِ وسان یا کھوورِ زنٛگہِ وسان. یِم چھِ آسان یوٗجؤلی ڈِسک پرابلمز یا سپونڈلوسس چھُ آسان کٲنٛسہِ. تہٕ چوٗنٛکہِ تُہُنٛد پروفیشن چھُ ڈرایورٕے سۭتۍ, تۄہہِ چھُو واریاہس کالس سٹیرنگ پٮ۪ٹھ روزُن, تو سم ٹایمز کیٛاہ چھُ گژھان, مٔنٛزۍ چھنہٕ آسان ویٖل الاینمنٹ یا بیلنسنگ تہِ گاڑِ ٹھیٖک, تمہِ سۭتۍ کیٛاہ چھُ گژھان, أکِس سایڈس پٮ۪ٹھ چھُ پریشر زیادٕ پیوان, سُہ پوسچر چھُ روزان, سُہ چھُنہٕ انسانس گٲڑۍ چلاوان فکرِ تران کینٛہہ. یہ ییٚلہِ تُہۍ گٲنٛٹس 2 گٲنٛٹن گٲڑۍ چلٲیِو اینڈ پوسچر رانگ آسہِ, سو تۄہہِ چھُ ضروٗری وٕچھُن گاڑِ چھا مےٚ سیٹنگ ٹھیٖک, بیلنسنگ, یہ سُہ چھُ امپاٹنٹ. دوٚیِم چیٖز, اگر یہِ سورُے ٹھیٖک چھُ, تُہۍ ما چھُو واریاہس کالس گٲڑۍ چلاوان, منٛزٕ چھُنہٕ یِوان ٹایم رِلیکس اینڈ باقٕے کینٛہہ, اگر سُہ تہِ چھُنہٕ کینٛہہ, تمہِ پتہٕ تہِ چھِ اسہِ بِکاز آف فالٹی یُس زن اسہِ چھُ بیہُن وۄتھُن, سون لایف سٹایل سُہ گوٚو تھوڑا بہت ڈفرنٹ, سُہ گوٚو چینج. اسہِ چھُ کرُن, تۄہہِ پیٚیو اکھ MRI یا ایکس رے کرُن گردن, وٕچھُن تۄہہِ ما چھو ڈِسک, کیازِ ڈِسک چھِ یوٗجؤلی کران یِم زن اپر لمس نا نرٮ۪ن ہٕنٛز رگہٕ چھِ, نٔروٕز چھِ, یِم چھِ گردن پٮ۪ٹھے وسان بۄن کُن, سپاینل کاڈ پٮ۪ٹھ وسان, پتہٕ چھِ یِم نرٮ۪ن وسان. یِتھے کٔنۍ چھِ کمرٕچہِ یِم رگہٕ چھِ, نٔروٕز چھِ, یِم چھِ وسان زنٛگن کُن. سو اگر یہِ ڈِسک چھِ یوٗجؤلی یا گردن نِش گژھان یا لوور بیکس پٮ۪ٹھ گژھان, سو گردن ہٕنٛدۍ ڈِسک چھِ کران یوٗجؤلی اپر لِم پین اینڈ بیکٕچ ڈِسک چھِ کران لوور لِم پین ریفر. تو مُمکِن چھُ یِمن آسہِ ڈِسک, اتھ پیٚیہِ MRI کرُن. اگر معموٗلی آسہِ دوا سۭتۍ گژھِ ٹھیٖک, اگر زیادٕ ڈِسک آسہِ سم ٹایمز چھِ سرجری ہٕنٛز پیٚوان ضوٚرتھ, یا باقٕے پروسیجر, انجیکشن چھُ یِوان مٔنٛزۍ کرنہٕ لوکلی. موسٹ آف د ٹایمز چھُ میڈِسن سۭتۍ گژھان یا کنزرویٹِو ٹریٖٹمنٹ سۭتۍ چھُ یہِ ٹھیٖک گژھان. سو بہتر چھُ کہِ تُہۍ ہٲیِو ڈاکٹر صٲبس, نیورالجسٹس ہٲیِو تُہۍ یہِ, یُس زن اتھ سکین کرِ, یہِ وٕچھِ کمہِ قٕسمُک پین چھِ, دوا ہیٚکہِ دِتھ, یہِ چھُ مسلہٕ گژھِ ٹھیٖک, تیُتھ چھُنہٕ مسلہٕ زیادٕ کینٛہہ. اوکے, ہاں تو ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے پینک اٹیکس کی.
तो पैनिक अटैक्स में हम बोल रहे थे कि पेरेंटल प्रेशर भी नहीं होना चाहिए और साथ ही साथ फिर एक पार्टनरशिप भी पेरेंट के साथ ऐसी होनी चाहिए कि आप डिस्कस कर सकें उनके साथ. ये तो एक एस्पेक्ट है कि बच्चों में देखिए पैनिक अटैक हम फीमेल्स में ज़्यादा देखते हैं तो यूजुअली आफ्टर मैरिज तो मैरिटल डिस्कॉर्ड अगर डिसहार्मनी या कुछ घरों में चलता रहता है तो उसमें हमने देखा कि मैरिड फीमेल्स काफ़ी ज़्यादा पैनिक्स करके आते हैं या सोमेटाइजेशन करके आते हैं तो उनमें डीप डाउन या तो सास बहू की प्रॉब्लम्स आती है या बाकी घर में हस्बैंड के साथ आजकल एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशंस भी होते हैं तो दैट्स आल्सो द रीज़न. तो इनमें अगर हम देखेंगे कि ये जो पैनिक अटैक्स हिस्टेरिकल अटैक्स या ये जो ऐसे स्यूडो एपिलेप्सीज जो ये प्रॉब्लम्स है तो इनमें एक हमें एक कॉम्प्रहेंसिव प्रोग्राम एक साइकोथेरेपी कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी करनी पड़ती है. एक इनको साइकियाट्रिस्ट के पास जाना पड़ेगा साइकोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ेगा न्यूरोलॉजिस्ट एज न्यूरोलॉजिस्ट तो ऑर्गेनिस्टी इसमें कि ये कोई ऑर्गेनिक प्रॉब्लम पहले तो हमें एज ए न्यूरोलॉजिस्ट देखना पड़ेगा कि ये एपिलेप्सी एक ऑर्गेनिक डिजीज तो नहीं है. जब हम देखेंगे कि ये एपिलेप्सी नहीं है ये एक स्यूडोस्पेल है कि फॉल्स एपिलेप्सी है पैनिक अटैक है तो हम इनको यूजुअली रेफर करेंगे साइकियाट्रिस्ट के पास. तो साइकियाट्रिस्ट इन मतलब उनके साइकोलॉजिस्ट एक न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट के साथ एक इनका एक प्रोग्राम बाज़ाब्ता वो इनका प्लान करते हैं ट्रीटमेंट क्योंकि हम अगेन छोटी सी दवाई चाहते हैं शॉर्टकट्स जैसे मैं अभी अर्ज कर रहा था हम सेशंस और काउंसलिंग और वो सब नहीं चाहते हैं. वी डोंट वांट काउंसलिंग क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग है इसमें आपको डेडिकेटेडली बार बार जाना पड़ता है. तो आप बहुत सारे मरीज मेरे पास आ गए उन्होंने कहा डॉक्टर साहब तो सूज हमें साइकोलॉजिस्ट नश सोच में तत कथ सोच में घंटस करान कथ फीमेल या मेल बह बोर गसान कथ बोजन मगर वो पेशेंस नहीं है हमें वो हमारी ही मदद कर रही होती है बेसिकली. इट हैज इट्स ओन रोल इट इज टाइम कंज्यूमिंग तो वो सब चीज़ें अगर वो करेंगे इट हैज़ अ लॉन्ग टाइम रिवॉर्ड्स. वो तो हमेशा के लिए फिर आपकी प्रॉब्लम हल हो जाती है आपको दवाई खाने की जरूरत नहीं है. इन जो ये जो साइकियाट्रिक मेडिसिन है इसमें इतने साइड इफेक्ट्स है इसमें इतनी सारी प्रॉब्लम्स है लेकिन जब आप बाकी चीज़ें नहीं करेंगे तो डॉक्टर भी मजबूर होकर फिर दवाई दे के शॉर्टकट में ही निपटाता है. नहीं मुझे लगता है नाज़रीन काउंसलर के पास जाना तो सबसे इजी और एक शॉर्टकट भी हो सकता है क्योंकि आपको एक शेयरिंग पार्टनर मिलता है जिसके साथ आप अपना सुख दुख बांट लेते हैं. उससे तो आधी बीमारी आपकी ख़त्म हो जाती है और बाकी काम फिर वो कर लेते हैं. एक कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ हम ले लेते हैं कॉल इनका. हेलो अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. डॉक्टर साहब से मैं ये आप कहाँ से बोल रही हैं अपना नाम भी बोलिए प्लीज. राजबाग से बोल रही हूँ. जी नाम बताइए प्लीज. हेलो जी अपना नाम बताएं प्लीज. मारूफा शकील. जी मारूफा जी बताएं सवाल अपना पूछिए. मे कलस करान दूध सख्त गोड़ गसान दशनी साइड पत खोफर साइड बोन कुन बनान न्याम थोद वसान पत वसान ठंड हिव थोद कल दौद करान त्यूता मे पत बनान या बह टैबलेट निवान पत पेवान मे दज या कह चिर गंड कलस अद गि फर्क तो ये वन डॉक्टर सोबस मतलब बह कूता दवा छम ये दो सिर्फ पैरासिटामोल. इंशाल्लाह वन तुम बूजित अगर तुम तह बूजित बे सास बद मरीज वनकस माइग्रेन अगर वो अकिस गरस मज 4-3 5 मरीज अक्सी गरस मज अत मन स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री मदर आसान यूजुअली डॉटर ते बचस ते अड़ वन मामूली आम कलदोद करान. आम कलदोद क्या गो कलदोद गस आसनु सो तिमन माइल्ड अटैक ऑफ माइग्रेन या फ्रीक्वेंसी लो तिम वन करान मामूली आम कलदोद बट अगर डिटेल हिस्ट्री पे पृछान माइग्रेन कॉमन या ब्या टाइप क्लस्टर हेडेक तथ मन यूजुअली वर्म खसान या वजदार गसान ओश वसान नस थोप अत डिफरेंट सिम्टम्स तो अत बहुत गोड तक वन अत प्रोग्रामस मज माइग्रेनस तस्म यह वो अगर यह हेडेक प्राइमरी हेडेक माइग्रेन क्लस्टर या बदल टाइप ऑफ हेडेक नंबर 1 नंबर 2 कि मेडिसिन कत कालस खेमो तुम गई बूजित खुशी कि नई मेडिसिन हेतन वन कर डिस्कवर माइग्रेनस ऑल्दो वन वत नम इंडिया मज वन अवेलेबल कह लेटेस्ट मेडिसिन आए कि ये मज इंजेक्शन रेतस खतर कर माइग्रेन यी कह या 3 रेतन इंजेक्शन कर प्रोफ्लैक्सिस ओतान पे प्रोफ्लैक्स खतर डेली मेडिसिन खन सुबह तो शाम या पे 2 दवा 3 दवा खेन वन क्या कोर साइंटिस्ट तिम मेडिसिन आसान लाइक बह वन तुम दवा प्रोप्रानोलॉल या कैल्शियम चैनल ब्लॉकर दिवान
फ्लूनारेजिन या दिवान एंटी एपिलेप्टिक डायवेल्प्रेक्स यम बेसिकली दवा यम इजाद गमत बदल चीजन अख हार्टुक मेडिसिन ब्याख एंटी एपिलेप्टिक पता वुचन यमन माइग्रेनस मज एक्शन यम आय माइग्रेन वो कोर स्पेसिफिकली जीन अख पेप्टाइड अख वन CGRP कैल्सिटोनिन जीन रिलेटेड पेप्टाइड अथ खिलाफ गई मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज कर डिस्कवर एंड दे आर इन द फॉर्म ऑफ इंजेक्शंस व्हिच आर यूज्ड फॉर क्रॉनिक माइग्रेन मीन्स यमिस रेतस मज 15 दोहन कलदोद रोज दैट मीन्स अल्टरनेटिवली कलदोद करान बेश तिमन बड़ सीवियर कलदोद करान तो यमन खतर वन या करान बोटुलिनम टॉक्सिन सह इंजेक्शन करने डिफरेंट सह मतलब वनकस हेकान कर डिफरेंट साइटन पे कर मसलन बोटुलिनम टॉक्सिन मगर सह 3 रेत अगेन पत रिपीट कर तम खुद बेटर इंजेक्शन यम जन आई वन रेतस इंजेक्शन कर चली कलदोद या 3 रेतन मज बट यम इंजेक्शन गई वन FDA आई मीन अमेरिका एजेंसी FDA तिमो कर अप्रूव अमेरिकस यूरोपस मज अवेलेबल इंडियास मज वन अवेलेबल बट आई एम श्योर एक होप है कि विद इन फ्यू मंथ्स जब भी कोई मेडिसिन वहाँ आती है तो यहाँ भी लॉन्च हो जाते हैं विद इन फ्यू मंथ्स यम दवा तीन योर एंड इंशाल्लाह सन माइग्रेन पेशेंट गसन वारिया बहुत मुस्तफीद हो जाएंगे वो। एक और कॉल ले लेते हैं हम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं दसू पामपुर से सईद उमर खालिद बोल रहा हूँ। जी खालिद साहब जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि हम एक कॉमन पर्सन कैसे डिफरेंशिएट कर सकता है माइग्रेन और हेडेक में, और माइग्रेन की कितनी टाइप्स हैं और उसकी सीवियरिटी क्या है? जी जी, क्या प्लीज इस पे डॉक्टर साहब थोड़ा सा इलाबोरेट करें ये तो आम लोग की समझ में आ सके। जी मैं अर्ज करता हूँ। जैसे मैंने बोला जब भी हेडेक होता है तो हम पहले एज ए डॉक्टर्स देखते हैं कि ये एक प्राइमरी हेडेक सिंड्रोम है या सेकेंडरी हेडेक वो हम जो माइग्रेन अब बिकॉज ये तो छोटा सा प्रोग्राम है, इसमें सारा हेडेक डिस्कस सिम्टोमेटोलॉजी डिस्कस करना मुश्किल है। छोटी छोटी बातें मैं कहूँगा। अगर किसी पेशेंट को कोई क्रॉनिक हेडेक रहता है लेकिन अगर ये हेडेक इसको फिर इसका कैरेक्टर चेंज हो गया, जैसे किसी पेशेंट को पूरे सिर में माइल्ड हेडेक होता था लेकिन अब इनको साइड लॉक्ड हेडेक है, खाली एक साइड में हेडेक रोज रहता है और ये कहीं और नहीं जाता है। वी कॉल दीज रेड फ्लैग साइंस, साइड लॉक्ड हेडेक है। तो ये इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। दे आर सीवियर बर्स्टिंग टाइप ऑफ हेडेक कि मेरी जिंदगी में ऐसा हेडेक ही नहीं हुआ है, तो ये सबअरेक्नाइड हेमरेज हो सकता है, या इनको हम थंडरक्लैप्स हेडेक कहते हैं, थंडरक्लैप हेडेक्स, या कोई हेडेक किसी को कोई हेडेक था ही नहीं, फर्स्ट ऑनसेट हेडेक, तो ये हमेशा इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। या कोई हेडेक ऐसा है जिसमें आपको जब आप उठते हैं तो आपको ज़्यादा हेडेक होता है, या आपको अर्ली मॉर्निंग हेडेक होता है, जब आप नींद से उठते हैं आपको अर्ली मॉर्निंग हेडेक होता है, ये इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा। या अगर हेडेक एसोसिएटेड विद फोकल डेफिसिट, किसी को वीकनेस किसी पार्ट में आ गई और हेडेक है, ये इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। अगर हेडेक के साथ आपको फीवर है, ये मेनिंजाइटिस हो सकता है, ये इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है। तो मतलब ये सारी चीज़ें दीज आर द जो हम कह रहे थे कि एक कॉमन आदमी के लिए अगर ये अलामत है तो इसको चाहिए कि ये न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाए, डॉक्टर के पास जाए और इन्वेस्टिगेट कराए। माइग्रेन रहा माइग्रेन की बात, माइग्रेन यूजुअली क्या होता है, एक साइड में हेडेक होगा लेकिन ये रोटेट करता है, कभी लेफ्ट साइड में आएगा कभी राइट साइड में आएगा, एंड ओकेजनली पूरे सिर में भी आ सकता है। इसमें यूजुअली नौशिया होता है, वॉमिटिंग हो सकती है, इसमें लाइट या जो शोर होता है बुरा लगता है, फोटोफोबिया, फोनोफोबिया, अगर ऐसे सिम्टम्स है और कोई फोकल डेफिसिट नहीं है तो ये माइग्रेन की अलामत हो सकती है। लेकिन मैं इस प्रोग्राम से आपको के वसादत से आपको बोलना चाहता हूँ कि जब भी आपको न्यू ऑनसेट हेडेक होगा, इट इज़ बेटर टू गेट इट इन्वेस्टिगेटेड रादर कि आप ओवर द काउंटर OTC मेडिकेशन लेंगे, पैरासिटामोल ले लिया, 10 दिन रुके फिर दवा बेन्यू दवा पत प्यारे, बेटर अगर फर्स्ट टाइम आप हेडेक यह गस इन्वेस्टिगेट कर, या अगर हेडेक कंस क्रॉनिक यूज डॉक्टर सबन वो अमिस माइग्रेन, मगर अगर अमिस बास्यो मे कैरेक्टर ऑफ हेडेक चेंज गसान, यह तुथु हेडेक यह न्यू टाइप ऑफ हेडेक, यह इन्वेस्टिगेट करना। या अगर अत हेडेकस अमिस वन यादाशिश प्रॉब्लम हेचन गई, वीकनेस हेचन गई, आई साइट पे गई प्रॉब्लम, या यह वन हेडेक बस थोद वथान मे अचन गाशी गसान तम साथ फॉर अ मोमेंट, तथ वन ट्रांजिएंट विजुअल ऑब्सक्रेशंस TVOs, अगर यह थोद वथन सचन गाशी यूज गसान या ग्यूर यह कि बेजलर माइग्रेन आसित, सो यम सिम्टम्स अगर यम चीज यम आई वन यह जरूरी इन्वेस्टिगेट कर। अच्छा डॉक्टर साहब, जब हम अभी बात कर रहे थे असन कि हम माइग्रेन या कि हेडेक जो किसी खान पान की वजह से होते हैं या खाली पेट अगर आप रहते हैं, ये आपको पता चल ही जाता है ना अपनी बॉडी के हिसाब से। तो ऐसी सिचुएशन में जो पेशेंट पैरासिटामोल ले रहा है या मेटाक्लोप्रोमाइड ले रहा है, क्या वो ठीक होने पर क्या वो
मतलब अपने लिए वो चीज़ कंटिन्यू कर सकता है, उसको मज़ीद घबराने की या मज़ीद डॉक्टर को देखने की इस पर ज़रूरत नहीं है क्या? अगर ये वेल डिफाइंड है कि हाँ भाई खाली पेट है तो तब हो रहा है या कुछ खाने से हो रहा है? जैसे मैंने अर्ज़ किया कि एक बार तो हेडेक, जैसे अगर कोई भी मरीज़ है इसको खाली पेट रहने से हेडेक हो गया, एक बार डॉक्टर ने देख लिया, उसकी तसल्ली होगी कि ये एक कॉमन टेंशन टाइप ऑफ हेडेक, सपोज सारे हेडेक्स तो माइग्रेन नहीं है, नहीं, एक टाइप ऑफ ब्रॉड बहुत बड़ी कैटेगरी ऑफ हेडेक्स जिसको हम टेंशन टाइप हेडेक कहते हैं। इसको ये टेंशन हेडेक मतलब टेंशन इज वन ऑफ द कॉज, लेकिन ये टेंशन नहीं है, इसको मतलब ये टर्मिनोलॉजी है कि क्रॉनिक टेंशन टाइप हेडेक और एपिसोडिक टेंशन टाइप हेडेक ये भी हो सकते हैं। तो एज अ डॉक्टर पहले हमें देखना है कि इसको ये बिनाइन हेडेक है। बिनाइन हेडेक जब आपको पता चला कि बिनाइन है, देन यू नो ये मुझे सेम टाइप ऑफ हेडेक है, डॉक्टर साहब ने देखा, मुझे इसकी मैं वरी करने की जरूरत नहीं है, मुझे मेटोपार लेने से, कोपार लेने से, पैरासिटामोल लेने से फर्क पड़ता है, आपका काम चलता है, डॉक्टर ने देखा है बिनाइन हेडेक है। लेकिन अगर ये हेडेक फिर कैरेक्टर चेंज करता है, बिल्कुल, देन दैट टाइम यू हैव टू सी अ डॉक्टर। मेरे ख्याल में हम थोड़ा सा वक्त बचा है, हमें कॉल ले लेते हैं। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं परवेज बोल रहा हूँ उगदुम साहब से। जी जी फरमाया, अपने सवाल पूछे। जी मैडम, हमें 10 days बिफोर अटैक आ गया अंकल को। जी आप टीवी का वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर दीजिए आपने। जी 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 वो बोल नहीं सकते कुछ, तो बाकी टांगे चलता है, हाथ उठाता है। सडनली इनको ये अटैक आ गया, मतलब या अचानक एकदम? जी जी अचानक सर। अच्छा वंचन बोलान की जी सर, याव सुबह ही नमाज टाइम 5 बजे हो पत वच इंस्टीट्यूट एज कसा छ गोल्डन आवर्स मोकलेमच अत एज कसा छ मिस? एज छ 16 ईयर अबाउट 60 जी। अच्छा बकरार ये जो इनको सिम्टम कह रहे हैं, अच्छे से सुना, एफेजिया, सडन ऑनसेट एफेजिया स्ट्रोक की अलामत है। स्ट्रोक की अलामत, एकदम से स्पीच बंद हो गई, इनको स्ट्रोक आ गया है। अब स्ट्रोक्स दो टाइप्स के होते हैं, एक तो हेमरेजिक स्ट्रोक, या तो ब्रेन में हेमरेज होती है, या नस ब्लॉक होके इस्कीमिक स्ट्रोक जिसको हम कहते हैं, इस्कीमिक स्ट्रोक। ये जो गोल्डन आवर की बात कर रहे हैं, ये तो इम्पॉर्टेंट है कि अगर ब्रेन हेमरेज नहीं है, अगर ये इस्कीमिक स्ट्रोक है, तो इस्कीमिक स्ट्रोक में हमें 4.5 घंटे तक अगर हम हॉस्पिटल पहुंच जाएं तो हम एक दवाई दे सकते हैं जिसको हम थ्रोम्बोलिसिस कहते हैं। तो पेशेंट को हम एक्यूटली जो इसकी नस ब्लॉक हुई है, ये थ्रोम्बोलाइज करके इसकी नस खोल सकते हैं। लेकिन अगर ये 4.5 घंटे के बाद आता है तो इसका रोल नहीं रहता है फिर। ये जो हम थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी, इसका रोल नहीं रहता क्योंकि ये इफेक्ट नहीं करता और फिर हेमरेज होने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो इसीलिए हम कहते हैं जब भी किसी को स्ट्रोक आ जाए, स्ट्रोक का मतलब ये एक कॉमन पर्सन के लिए है कि सडन ऑनसेट न्यूरो डेफिसिट हो गया, सडन ऑनसेट, सडनली किसी की लिम्ब वीक हो गई, एक पासा कमजोर हो गया, या चेहरा मुंह टेढ़ा हो गया, या बात करने में दिक्कत, बात बंद होगी, या बात सडनली बिल्कुल ठीक था, चाय पीते पीते या खाना खाते खाते सडनली इसने उल्टा अनाप शनाप बक दिया, तो ऐसे अलामत स्ट्रोक के हो सकते हैं। अगर ऐसी कोई सिम्टम है, इनको चाहिए ये जहाँ भी रहते हैं विदिन 1 आवर जितना भी जल्दी हो सके एक टर्शियरी केयर सेंटर पहुंच जाए, तो वहाँ पर इनको थ्रोम्बोलिसिस हो सकता है, जिससे इनको बहुत ज़्यादा इमीडिएटली ट्रीटमेंट करने से बहुत डिसेबिलिटी कम हो सकती है। मेरे ख्याल में जितना वक्त था उतने तो हम कॉल्स ले चुके हैं, वक्त का एहतराम करना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। डॉक्टर साहब, मैंने शुरुआत तो इसी बात से की थी क्योंकि मुझे सर दर्द हो रहा था तो मेरा ध्यान उस तरफ था, लेकिन बहुत अच्छी बात है कि नाजरीन के सवालात इस पर जुड़े हुए थे और मुझे लगता है नाजरीन को जवाब मिल गए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके साथ बात करने के लिए तो 1 घंटा बिल्कुल कम है, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि अगली बार फिर मुलाकात होगी और मज़ीद कुछ ऐसे सवाल हम आपसे पूछेंगे, रोशनी डालेंगे कुछ और बातों पे। आज के लिए डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर स्टूडियो में आने के लिए। तो नाज़रीन, ये तो थी हमारी आज की गुफ्तगू। डॉक्टर साहब से हम फिर एक बार शुक्रिया करते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए, लेकिन आपको यही बता देंगे जिसे कहते हैं ना कि सर दर्द लेनी नहीं चाहिए, तो सर दर्द ना ले लें, खुश खुरम रहें, ज़िंदगी को जितना आप हल्के तरीके से जिएंगे उतना ही अच्छा है। और जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि कामिंग एक्सरसाइज, प्रे करना बहुत ज़रूरी है, इस पॉजिटिविटी के साथ कि हमारे सर दर्द ख़त्म हो जाए, जितने भी जुड़े हुए हैं, सिंबॉलिक भी है ये वर्ड। हम आज के लिए आपसे ले लेते हैं इजाज़त, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।